الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اپنے پیر سے بھی محبت ہو، جس سے بھی محبت ہو تو سچی محبت ہو، خالص محبت ہو. محبت ایک سے کی جاتی ہے، یک در گیرو وحکم. اتار کی چوکٹ پر آ کر ہم سارا زمانہ بھول گئے، مرشد کا کرم کچھ ایسا ہوا ہم واپس جانا بھول گئے. اتار کا دامن تھاما تو،